الاجل يا امام يا امام زمان الاجل يا امام يا امام زمان والا اگر ہم کربلا میں آپ کے ساتھ ہوتے یہ ان جوانوں نے ثابت کر دیا کہ جب ہم پتھروں کی بارش میں نہیں ہٹے تیروں کی بارش میں کیا پیچھے ہٹیں گے کل دوشی پورا میں جو کچھ ہوا اس سے کم ایک بات تو سمجھ میں آتی ہے جو مجھے بتایا گیا جب تازیے کی طرف پتھر آنے لگے سلام ہے ان جوانوں پر جنہوں نے اپنے سر دیے تازیے پر حملہ نہیں ہونے دیا خدا کی قسم شیعت اسی چیز کا نام ہے دوشی پورا میں جو ہوا